बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका इस्लामियात टीचर मोहम्मद आमिर महमूद आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम आफाक के प्लेटफॉर्म से आफाक सन सीरीज़ की इस्लामियात ग्रेड 4 का सबक नंबर 20 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम बाब चहारम से वक्त की पाबंदी पढ़ेंगे। आपने ये वीडियो लेसन मुकम्मल तवज्जो के साथ देखना है ताकि जब आप इसको कंप्लीट कर लें तो इस काबिल हो जाए कि वक्त की अहमियत समझ सकें, निज़ाम फितरत से वक्त की पाबंदी के असूल सीख सकें, अमली ज़िंदगी में वक्त की पाबंदी की अहमियत सीख सकें अपनी क्लास में, और ज़िंदगी के दीगर जो मामूलात हैं उनमें निज़ामुल औकात पर, टाइम टेबल पर अमल कर सकें, अमली ज़िंदगी में वक्त की पाबंदी के फ़ायदे जानकर इन पर अमल कर सकें। माय डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने ये जो पिक्चर है घड़ी, ये जो वक्त है ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? आपको क्या लगता है? आपके क्या जवाब आते हैं? आपके क्या ख्याल आते हैं? शाबाश। वक्त क्या चीज़ है? वक्त एक मुसलसल तब्दीली है जो हमेशा चलती रहती है। वक्त का कोई आगाज़ या इख्तिताम नहीं है, हम इसे सिर्फ महसूस कर सकते हैं। वक्त एक कीमती चीज़ है जो हमें दोबारा वापस नहीं मिलती। अब जो वक्त गुजर गया, जो लम्हा गुजर गया, वो गुजर गया, वो वापस कभी भी नहीं आएगा। माय डियर स्टूडेंट्स, वक्त की पाबंदी यानी कि हर काम को उसके मुकर्रर वक्त पर अंजाम देना वक्त की पाबंदी कहलाता है। वक्त एक कीमती शय है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जिसे हमें इसका सही इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि ये दोबारा लौट कर नहीं आता। इसी तरह माय डियर स्टूडेंट्स, जो निज़ाम कायनात है, कायनात का जो ये निज़ाम है, पूरा जो एक सिस्टम है, ये भी हमें वक्त की पाबंदी सिखाता है। अल्लाह ताला ने कायनात में वक्त की पाबंदी के निज़ाम को इस तरीके से बयान किया है। तर्जुमा, वही रात को दिन में दाखिल करता है और वही दिन को रात में दाखिल करता है, और उसी ने सूरज और चांद को काम में लगा दिया है। हर एक वक्त मुकर्रर तक चल रहा है। माय डियर स्टूडेंट्स, ये जो नेचर है, ये जो फितरत है, ये जो एक निज़ाम कायनात है, इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि फितरत में हर चीज़ अपने वक्त पर मुकम्मल होती है। इस तरह हमें अपनी ज़िंदगी में भी चाहिए कि वक्त की कदर करें, वक्त का ख्याल करें, हर चीज़ को उसके तयशुदा वक्त पर करने की भरपूर कोशिश करें। अब ये जो निज़ाम कायनात है, जो सोलर सिस्टम है प्रॉपर, ये जो जितनी भी गैलेक्सीज़ हैं, तो ये भी प्रॉपर एक अपने स्पेसिफिक टाइम के हवाले से एक स्पेसिफिक तरीके से गर्दिश कर रही हैं। उनको जिस तरीके से जो अल्लाह ने जिसको रखा है वो उसी तरीके से वहाँ पे काम में लगा हुआ है। इसी तरह निज़ाम कायनात, जैसे दिन आता है इसी तरह दिन के बाद रात आती है। इसी तरह जब मौसम तब्दील होता रहता है, कभी सर्दी, कभी गर्मी, कभी ख़िज़ां, कभी बहार, ये जो इतने तरह तरह के मौसम भी आते हैं, तो ये तमाम का भी एक अपना स्पेसिफिक वक्त होता है। इसी तरह जो इस्लामी इबादात हैं उनसे भी हमें वक्त की पाबंदी का जहन मिलता है कि हमें वक्त पर नमाज़ पढ़नी चाहिए, किस वक्त रोज़ा इफ्तार करना है, किस वक्त हमने सहरी करनी है। तो ये जो इस्लामी इबादात हैं इनसे हमें किस तरीके से वक्त की पाबंदी का दर्स मिलता है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक नमाज मोमिनों पर वक्त की पाबंदी के साथ फ़र्ज़ है। यानी कि अगर फजर की नमाज है तो उसका वक्त स्पेसिफिक है कि वो स्पेसिफिक टाइम में ही हमने वो अदा करनी है नमाज। तो माय डियर स्टूडेंट्स, नमाज की वक्त पर अदायगी, इससे हमें वक्त की पाबंदी का भी जहन मिलता है। इसी तरीके से जो नमाज में अगर हम देरी कर देते हैं, जो नमाज का स्पेसिफिक टाइम है उसके बाद अदा करते हैं, तो वो फिर अदा नहीं बल्कि क़ज़ा होती है। तो इस तरीके से हमें जहन मिलता है इस्लामी इबादात में से कि हम किस तरीके से वक्त की पाबंदी कर सकते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे उन पर फ़र्ज़ किए गए थे जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। अब एक वक्त होता है कि जैसे हम सारा साल वेट करते हैं कि रमज़ान मुबारक का वक्त आएगा, ये मुबारक महीना आएगा। उस मुबारक महीने में फिर हम एक स्पेसिफिक टाइम होता है कि जिस टाइम में हम सहरी करते हैं, फिर हम वेट करते हैं एक स्पेसिफिक टाइम का, जब वक्त आता है मगरिब का फिर हम रोज़ा इफ्तार करते हैं, फिर उसके बाद वक्त आता है हम तरावीह पढ़ते हैं। तो इसी तरीके से हम फिर सदका वगैरह देते हैं, सदका फ़ितर जिसे कहते हैं। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं, जो मामूलात हैं, ये हमें इस्लामी इबादात में से ये हमें वक्त की पाबंदी का दर्स देती है। इसी तरह ज़कात के हवाले से फरमाया गया कि सदक़ात तो सिर्फ़ फ़कीरों और मिस्कीनों के लिए और उन पर मुकर्रर आमिलों के लिए हैं, और उनके लिए जिनके दिलों में उल्फत डालनी मकसूद है, और गर्दनें छुड़ाने में और तावान भरने में, और इसी तरह अल्लाह के रास्ते में और मुसाफिर में।
خرچ کرنے کے لیے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے ایک فریضہ ہے اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے, کمال حکمت والا ہے. یعنی کہ اب زکوٰۃ یہ بھی ایک جو ہماری اسلامی عبادت ہے, اس میں بھی ہمیں وقت کی کس طریقے سے قدر کا احساس ہوتا ہے کہ ایک سال کا جب پورا ایک دورانیہ ہے, اس میں پھر ایک مقررہ حساب ہے, اس کے مطابق پھر مقررہ جو مصارف ہیں ان کو ہم نے ادا کرنی ہے. تو اس کا بھی جو ٹائم ڈیوریشن ہے یہ بھی ہمیں وقت کی قدر کا احساس دیتا ہے. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, اب عملی زندگی میں جو ہماری ڈیلی روٹین ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم وقت کی قدر کریں, وقت کی پابندی کو اپنائیں. وقت کی کیونکہ صحیح تقسیم اور تنظیم جو ہے اس کو مینیج کرنا, اس سے ہم اپنے کام بہت اچھے طریقے سے افیکٹیولی مؤثر طریقے سے کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر آپ صبح اٹھ کر اسکول کے کام کریں اور پھر کھیلنے کا وقت نکالیں تو آپ دونوں کام اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. اب یہ نہیں ہے کہ آپ کھیلتے رہیں اور دیکھیں جب ٹائم ملا تو میں پڑھ لوں گا, تو اس طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ آپ پھر پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا. بلکہ جیسے اب اگر آپ صبح فجر کے لیے اٹھیں, اس کے بعد آپ کے لیے جو ٹائم ہے اس میں تھوڑی سی واک کریں, پھر اسکول کی کچھ تیاری کریں, اسکول جائیں, وہاں سے آئیں, ریسٹ کریں, سپارہ وغیرہ پڑھیں, پھر تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو کسی کھیل میں جو فزیکل ایکٹیویٹی, یہ نہیں کہ صرف موبائلس میں گیمز کھیلنی اور اس طریقے سے, بلکہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی کو کریں تاکہ آپ کی نشو و نما ہو, فزیکلی طور پر بھی آپ فٹ رہیں. تو یہ تمام چیزیں جب آپ کا شیڈیول بنے گا تو آپ وقت کی پابندی اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, وقت کی پابندی کے بہت سے فائدے ہیں کہ ایک تو آپ کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے, آپ کی جو کارکردگی ہے, جو آپ کام کر رہے ہیں وہ آپ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں, کم وقت میں زیادہ کام کر سکتے ہیں, جو کام آپ کے بکھرے ہیں ان کو آپ مکمل کر سکتے ہیں. پھر آپ کو سکون نصیب ہوتا ہے, اسپیسیفکلی ذہنی سکون نصیب ہوتا ہے, کامیابی نصیب ہوتی ہے کہ وقت کی پابندی جب آپ کرتے ہیں, آپ کا ایک کام مکمل ہوا, پھر دوسرا, تیسرا, جب آپ رات کو لیٹتے ہیں سونے کے لیے تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ آج جو آپ نے 4 کام طے کیے ہوئے تھے وہ آپ کے چاروں کام مکمل ہوئے. اسی طرح دینی معاملات میں بھی جب آپ وقت کی پابندی کرتے ہیں, دینی عبادات جو ہماری جتنی بھی ہیں ان میں وقت کا خیال رکھتے ہیں, نماز کو وقت پر ادا کرتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو دنیاوی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت کے لحاظ سے بھی اخروی زندگی میں بھی کامیابی نصیب ہوگی. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت کی اہمیت کے حوالے سے فرمایا, 2 نعمتیں ایسی ہیں کہ اکثر ان کی قدر نہیں کرتے, ایک صحت اور دوسری فراغت, یعنی کہ جو ہمارے پاس ٹائم ہے. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج کے سبق کے اہم نکات کہ وقت کی پابندی سے ہمیں ہماری زندگی منظم اور کامیاب کرنے کا ذہن ملتا ہے. جب ہم وقت کی پابندی کرتے ہیں تو ہم اپنے کاموں کو ٹائم پر مکمل کر لیتے ہیں. اسی طریقے سے ہمیں جو فطرت ہے, یہ جو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, نظام کائنات, یہ بھی ہمیں وقت کی پابندی کا درس دیتا ہے. ہماری جو اسلامی عبادات ہیں وہ بھی ہمیں وقت کی پابندی کی ترغیب دلاتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا ٹائم ٹیبل بنائیں اور اس ٹائم ٹیبل کو فالو کریں کہ کس وقت ہم نے کیا کام کرنا ہے اور کس وقت ہم نے کیا کام نہیں کرنا. یہ جب آپ اس طریقے سے ٹائم ٹیبل بناتے ہیں اپنا, تو دیکھیے گا آپ کی زندگی میں کس طریقے سے آسانی آئے گی اور آپ بہت سی پریشانیوں سے بچ جائیں گے. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج کے سبق کے حوالے سے آپ نے یہ ایکسرسائز کو فل کرنا ہے, اپنے ویڈیو سٹاپ کرنا ہے اور اس کے بعد دیکھنا ہے کہ آپ کے رائٹ آنسرس یہی ہیں. درست جوابات پر آپ کو شاباش, اور اگر کوئی جواب غلط ہے تو اپنی اصلاح کیجیے. اسی کے ساتھ آپ نے یہ فل ان دا بلینکس, خالی جگہ پر کرنی ہے, اور اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا آپ کے آنسرس یہی ہیں. اسی طرح آج کے سبق کے اعادہ کے لیے, مزید پختگی کے لیے آپ کے سامنے چند سوالات ہیں جن کو آپ نے مکمل کرنا ہے, اور مزید آپ نے اپنے دن کا شیڈیول بنانا ہے. جیسے میں نے پہلے اس کی ٹائم ٹیبل بنانا ہے, اور اس کے لیے آپ کو میں مزید کچھ پوائنٹس بتا رہا ہوں کہ پہلے ضروری کام کو آپ نے پرائورٹائز کرنا ہے کہ پہلے میں نے یہ کام کرنے ہیں, پھر یہ کرنے ہیں, پھر یہ اگر وقت ہوا تو میں یہ کام بھی دیکھ لوں گا, ادروائز ضروری کام تو ہو گئے. اسی طرح آپ نے فوکس اپنا جو ہے اہم ترین کاموں پر پہلے کرنا ہے, اور کوشش کرنی ہے کہ جو کام آپ ایک وقت میں کر رہے ہیں اس کو ایک کام کو ایک وقت پر ہی کریں. یہ نہیں کہ آپ کھانا بھی کھا رہے ہیں, ٹی وی بھی دیکھ رہے ہیں, اس طریقے سے نہیں. اور پرامن رہیں. ہو سکتا ہے کہ سٹارٹ میں آپ کو تھوڑی سی ڈیفیکلٹی آئے, لیکن یہ ہے کہ جب آپ پریکٹس کریں گے 4 دن 5 دن ہفتے بعد, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی روٹین بن جائے گی. اور وقت کو ضائع کرنے سے بچائیں, یہ بھی وقت کی قدر ہمیں سکھاتا ہے. اور ہمیں جو ٹائم ٹیبل بنانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ جو غیر ضروری کام ہے ان سے اپنے آپ کو بچایا جائے. جزاک اللہ خیرہ.